بسم الله الرحمن الرحيم. نامز نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز نے ایم ڈی کیٹ 2024 کے لیے شیڈول جاری کر دیا ہے. آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ نمز میں پبلک سیکٹر میں اور پرائیویٹ سیکٹر میں کون کون سے کالجز آتے ہیں, آن لائن رجسٹریشن کب سے سٹارٹ ہوگی, اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ کب تک ہوگی, لیٹ فیس کے ساتھ لاسٹ ڈیٹ کب تک ہوگی, نمز ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ کب ہوگا, پاکستانی ایگزام سینٹر کے لیے سنگل فیس کتنی ہوگی, انٹرنیشنل ایگزام سینٹر کے لیے سنگل فیس کتنی ہوگی اور ٹیسٹ سینٹر کن کن شہروں میں ہوں گے. نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز نمز ایم ڈی کیٹ 2024 فار ایڈمیشن ان ایم بی بی ایس بی ڈی ایس سیشن 2024-25 پبلک سیکٹر میڈیکل کالج آرمی میڈیکل کالج راول پنڈی, پبلک سیکٹر ڈینٹل کالج ڈینٹل سیکشن آرمی میڈیکل کالج راول پنڈی, پرائیویٹ سیکٹر میڈیکل کالجز بحریہ یونیورسٹی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کراچی, سی ایم ایچ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز بہاول پور کینٹ, سی ایم ایچ کھاریاں میڈیکل کالج کھاریاں کینٹ, سی ایم ایچ لاہور میڈیکل کالج اینڈ انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹسٹری لاہور کینٹ, سی ایم ایچ ملتان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ملتان کینٹ, فضائیہ میڈیکل کالج اسلام آباد, فضائیہ رتفا میڈیکل کالج کراچی, فاؤنڈیشن یونیورسٹی میڈیکل کالج اسلام آباد, ہائی ٹیک انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ٹیکسلا کینٹ, کراچی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز مالیر کینٹ, نسٹ اسکول آف ہیلتھ سائنسز اسلام آباد, کوئٹہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کوئٹہ کینٹ, وا میڈیکل کالج وا کینٹ, پرائیویٹ سیکٹر ڈینٹل کالجز بحریہ یونیورسٹی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کراچی, سیمز ڈینٹل سیکشن ملتان, سی ایم ایس لاہور میڈیکل کالج اینڈ انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹسٹری لاہور کینٹ, فاؤنڈیشن یونیورسٹی کالج آف ڈینٹسٹری اسلام آباد, ہائی ٹیک ڈینٹل کالج ٹیکسلا کینٹ. اسکیڈول فار ایم ڈی کیٹ نمز 2024. آن لائن رجسٹریشن فار انٹری ٹیسٹ اسٹارٹس تھرس ڈے 20 June 2024. آن لائن رجسٹریشن فار انٹری ٹیسٹ اینڈز Wednesday 10 July 2024. Online registration for entry test with late fees ends Wednesday 17 July 2024. NUMS MD CAT 2024 exam Sunday 1 September 2024 10 AM. Registration fee for exam center in Pakistan 5200. Late registration fee for exam center in Pakistan 6200. Registration fee for international exam centers 32,000. Late registration fee for international exam centers 42,000. Basic qualification eligibility: the candidate having valid citizenship of Pakistan, overseas Pakistani, dual nationals, foreign nationals can appear in MD CAT NUMS 2024. FSC Higher Secondary School Certificate A Level 12th grade and result awaiting candidates can apply for MD CAT NUMS 2024. Only MD CAT NUMS 2024 being held on 1 September 2024 will be valid for admission in MBBS BDS session 2024-25. Entry test centers stations MD CAT NUMS 2024 will be conducted at following cities stations: ICT Islamabad, پنجاب, بہاولپور, ڈی جی ہان, فیصل آباد, گجرانوالہ, کھاریاں, لاہور, ملتان, اوکاڑا, راول پنڈی, سیالکوٹ, سرگودا, سندھ, حیدرآباد, کراچی, پنو اکل, کے پی کے, ایبٹ آباد, ڈی آئی ہان, پشاور, آزاد جموں اینڈ کشمیر, مظفرآباد, بلوچستان, کوئٹہ, انٹرنیشنل کنگڈم آف سعودی عربیہ,